ڈرائیور ریلوے اسٹیشن کی خوبصورت بلڈنگ. تھرٹی نائن اب جعفر ایکسپریس پتوں کی ریلوے اسٹیشن سے روانہ ہوتی ہوئی. یہ تقریباً پونے تین گھنٹے لیٹ, جس کی لیڈ پر ہے ہمیشہ کی طرح GE20. آپ پتوں کی سے نکلنے کے بعد اس کی اگلی منزل ہے رائی ونڈ جنکشن. ڈرائیور صاحب ہارن پہ ہارن لگا رہے ہیں جی. ساحر التماس کی یاد تازہ کر رہے ہیں.
جعفر ایکسپریس ڈرائیور جنکشن پر ارائیول بنا رہی ہے 3 گھنٹے 40 منٹ لیٹ، نہیں 2 گھنٹے 40 منٹ لیٹ ڈرائیور ریلوے اسٹیشن پر اپروچ بنا رہی ہے۔ ماشاءاللہ ڈرائیور صاحب 110 کلو میٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے لے کے آئے ہیں ٹرین کو۔ زبردست ٹریک ساؤنڈ کے ساتھ ڈرائیور ریلوے اسٹیشن کی خوبصورت بلڈنگ۔